الحمد لله الحمد لله الذي له حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله. برادران الكرام، ایک جملہ بہت پہلے کبھی استعمال ہوا کرتا تھا، بڑا گھسا پیٹا ہو گیا کہ اسلام خطرے میں ہے. اب کوئی استعمال نہیں کرتا، اب تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں اس کا. آرٹیکلز ہوتے ہیں جگہ جگہ، مقالے لکھے ہوئے مضمون کے، اسلام تو خطرے میں ہو ہی نہیں سکتا، مسلمان خطرے میں ہو سکتے ہیں، مسلمان ہیں خطرے میں. اتنا آ گیا لوگوں کی سمجھ میں. اسلام تو باقی رہنے کے لیے آیا ہے، ختم نہیں ہوگا کبھی. یہ بتا دیا گیا تھا کہ آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے ساتھ کہ اس نظام کو غالب ہونا ہے. هو الذی ارسل رسوله بالهدی ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ. وہی ہے جس نے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ اس دین کو سب پر، جتنے نظام حیات ہیں، جتنی آئیڈیالوجیز ہیں، سب پر غالب کر دے. قرآن شریف میں یہ آیت کا یہ حصہ تین جگہ آیا. اس میں ایک جگہ فرمایا کہ وَقَفَا بِاللَّهِ شَهِيدًا، اس کے بعد اس پر اللہ کی گواہی کافی ہے، کوئی اسے مانے چاہے نہ مانے. اور ایک جگہ کہا گیا وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ، مشرکوں کو چاہے جتنا ناگوار ہو یہ تو ہوگا. تو اب اسلام خطرے میں کی تو بات نہیں کرتے. لوگ کہتے ہیں بڑی سینسیبلی کے خطرے میں مسلمان ہو سکتے ہیں. اب جگہ جگہ ملتا ہے پڑھنے کو کہ مسلمان ہیں خطرے میں اس وقت ساری دنیا میں. کہاں ہیں خطرے میں؟ جن سے پوچھا جائے وہ کہتے ہیں کہاں نہیں ہیں. انڈونیشیا سے لے کر وہاں بڑی تعداد میں عیسائی ہو رہے ہیں مسلمان، ایک پورا پارٹ ان کا ان سے چھین کر ایک الگ کر دیا گیا، ان کے ملک میں ڈیوائیڈ کر کے. اور پھر وہاں سے جب آگے، وہ چاہے ہندوستان ہو چاہے چین ہو، پھر افغانستان سے لے کے مڈل ایسٹ کا، تو نہ معلوم کب سے وہاں خون کی ندیاں بہہ رہی ہیں اور جنگیں جاری ہیں. اور اب تو وہاں امریکہ میں بھی خطرے میں آنے لگا ٹرمپ کے آنے کے بعد سے، یعنی مسلمان خطرے میں آنے لگا، اس کی کچھ شروعات سی ہو گئی. یہ ایک سینیریو ہے جو رکھا جاتا ہے کہ مسلمان ہیں خطرے میں. قرآن کہتا ہے مسلمان بھی خطرے میں نہیں ہو سکتے. اسلام تو ہو ہی نہیں سکتا، اس کو غالب ہونا، مسلمان بھی نہیں ہو سکتے خطرے میں. قرآن نے بہت صاف اعلان کیا انتم العلون ان کنتم مومنین، تم ہو گے سربلند اگر تم ایمان لانے والے ہو، تم اوپر ہو گے سب سے. قرآن نے کہا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض. اللہ نے ایمان والوں سے، اور جو اس ایمان کے مطابق عمل کریں، ان کا ایمان ان کے عمل سے بھی ظاہر ہوتا ہو، ان سے وعدہ کر رکھا ہے کہ تمہیں پاور دیں گے، پاور میں تم رہو گے زمین پر. فرق یہ ہے ان آیات میں اور میں نے جو کچھ کہا تھا کہ مسلمان خطرے میں نہیں ہو سکتا. یہاں مسلمان لفظ استعمال نہیں ہوا، یہاں ایمان لانے والے کہا گیا ہے. تو مسلمان تو خطرے میں نظر آتے ہیں، یہاں کہا گیا اگر ایمان تمہارا ٹھیک ہوگا تب ہوگے سب سے اوپر، اور اس ایمان کے مطابق عمل بھی ہوں گے. وہ ایمان تو نظر نہیں آتا نا، ایمان تو صرف دعویٰ ہوتا ہے، اس دعوے کا ثبوت عمل سے نظر آتا ہے. اس لیے قرآن نے کسی ایک جگہ بھی صرف ایمان پر کوئی بشارت نہیں دی ہے. یہ کہتے ہیں نا کل، وہ تو ایمان بھی الگ، صرف زبان سے پڑھ دیا کلمہ پڑھ دیا تو جہنم سے نجات ہو گئی. وہاں بات صرف ایمان کی نہیں ہے، کلمہ پڑھ دینا تو بہت چھوٹی سی چیز ہے. ایمان، خالی ایمان کے ساتھ میں کسی ایک جگہ بھی کوئی بشارت نہیں ہے.
ایمان نظر نہیں آتا، ایمان کا ثبوت عمل سے مل جانا چاہیے کہ جو ایمان تمہارے اندر ہے وہ نظر آئے گا، وہ عمل سے نظر آئے گا، وہ ثبوت آ جائے. تو کہا تم سب سے اوپر ہوگے، تمہارا اقتدار ہوگا، تمہیں پاور ملے گی، اعلون سب سے اعلیٰ. لیکن یہ جیسے میں نے کہا مسلمان نہیں کہا، کوئی فرق ہے کیا؟ مسلمان اسلام سے بنا ہے، جو اسلام پر ہیں مسلمان، جو ایمان والے ہیں وہ مومن، تو ان میں کوئی فرق ہے مومن مسلم میں یا ایمان اور اسلام میں؟ ایک آیت میں ان دونوں کو استعمال کیا قرآن نے، اس سے کچھ واضح ہو جائے گا. کہا کہ قالت الاعراب آمنا، یہ علم کے مرکز سے جو لوگ دور ہیں وہ کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، ایمان والے ہو گئے. قل لم تؤمنوا، ان سے کہو نہیں ہوئے تم ایمان والے، تم ایمان لائے نہیں. ولیکن قولوا اسلمنا، یہ کہہ لو مسلمان ہو گئے. ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ایمان تو تمہارے دلوں میں داخل بھی نہیں ہوا. یعنی مسلمان ایسے تب بھی تھے، آگے تو بڑھ جائیں گے، بہت ہوں گے اس دور کے بعد، کہ جن کے دلوں میں ایمان داخل بھی نہیں ہوا اور وہ اپنے آپ کو مسلمان کا، قرآن نے کہا ایمان والا مت کہو، ان سے کہو مسلمان کہتے رہو اپنے آپ. یہ مسلمان جن کے دلوں میں ایمان داخل بھی نہیں ہوا، یہ خوش ہوتے ہیں ان بشارتوں کے اوپر جو ایمان لانے والوں کے لیے، اور ان بشارتوں سے ایمان ہوتا نہیں، وہ عمل سے ظاہر نہیں ہوتا. جب نہیں ہوتا تو جس چیز کا دل میں یقین ہوتا ہے اس کے مطابق انسان عمل کرتا ہے. یقین میں کمی ہوتی ہے تو عمل میں کمی ہوتی ہے، یقین نہیں ہوتا عمل نہیں ہوتا. زبان سے وہ کچھ بھی کہتا رہے کوئی، اگر مسلمان وہ مسلمانوں کی بھیڑ ہو جائے اور ایمان لانے والے نہ بچے. یہ تو کہا تھا، قرآن نے کہہ دیا تھا کہ یہ تو دین کو غالب کرنے کے لیے آئے، رسول آئے ہیں. دین کو غالب کرنے کا مطلب ایمان لانے والے ہوں گے بہت، تو اگر بھیڑ مسلمانوں کی ہو جائے اور ایمان لانے والے بہت کم رہ جائیں، اکثریت اوور ویلمنگ میجورٹی مسلمانوں کی ہو جائے جس میں ایمان والے نہ ہوں، تو اللہ نے فرمایا کہ پھر ہم دوسروں کو لے آئیں گے، ایسے نہیں چھوڑیں گے، دوسری قوم لائیں گے، دوسرے لوگوں کو لے آئیں گے. اسے تو جاری رہنا، اس امت کو جاری رہنا، وہ امت نہیں بچے گی پھر، امت کو ختم نہیں ہونا ہے، امت جاری رہے گی. اس امت کے دو حصے بتائے تھے قرآن نے بھی اور حدیث نے بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی. ایک حصے کو کہا تھا اولین اور دوسرے کو کہا تھا آخرین. اولین، اور یہ اشارے بھی دے دیے تھے، اولین وہاں سے شروع ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ سے، اور بات کو چلتے رہے، انہی میں بگاڑ پیدا ہوتا چلا گیا، ایمان لانے والے کم ہوتے گئے اور اپنے آپ کو صرف مسلمان کہنے والے بڑھتے چلے گئے. ایک لمٹ وہ آئے گی جہاں سے آخرین آئیں گے، ایک حد وہ آ جائے گی. اس حد کے بارے میں قرآن نے بتایا ہے کہ کب آئے گی، جہاں سے اولین ختم ہو کے آخرین شروع ہو جائیں گے. قرآن نے یہ بتایا کہ اللہ کا ایک نظام، سسٹم، جیسے آپ کے یہاں بجٹ آتے ہیں، 1000 سال کے لیے آتا ہے، پھر وہ نظام واپس اٹھا لیا جاتا ہے، اگلا نظام آتا ہے 1000 سال کے لیے. فرمایا کہ یدبر الامر من السماء الى الارض، اللہ آسمان سے اپنے امر کی تدبیر کرتا ہے زمین کی طرف، امپلیمنٹیشن، نفاذ بھیجتا ہے وہاں سے اوپر سے. ثم یعرج الیہ، پھر وہ واپس بھی لیا جاتا ہے، دوسرا آتا ہے. فی یوم، یہ ایک دن میں ہوتا ہے. ایسا کانا مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، تمہاری گنتی میں وہ 1000 سال ہے. وہ اللہ کا ایک دن ہے اور اس نظام کے تعلق سے، اور تمہاری گنتی میں ایسا 1000 سال، یعنی ہر 1000 سال پہ ایک نیا نظام آتا ہے. نیا نظام تبھی آتا ہے جب پچھلے نظام بالکل وہ اپنی موت پر ہو، بگڑنے لگے، خراب ہونے لگے، تب دوسری کے امپلیمنٹیشن کی ضرورت پڑتی ہے. یعنی پچھلے میں بے پناہ خرابی، وہ سڑنے کے قریب ہو جائے تو پھر اگلا آئے گا. اور وہ 1000 سال میں آتا ہے، جس کا ہر 1000 سال پہ پرانا جو ہے وہ بوسیدہ ہو جاتا ہے، بدلنے کے قابل ہو جاتا ہے، وہ آخر کا حصہ ایسا ہوا کرتا ہے.
1000 سال کے اینڈ پر وہ جو نظام کے آخری حصے کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے عذاب کی شکل آتی ہے، یہ بھی قرآن نے بتایا، وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ، عذاب کی جلدی مچاتے ہیں اگر تو ان سے کہہ دو کہ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ نے جو بتا دیا ہے وہ تو ہوگا، اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے، وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ، لیکن تمہارے رب کا ایک دن 1000 سال کا ہوتا ہے، وہی بات یہاں پر اس شکل میں بتائی. اب یہ 1000 سال اگر ہم اپنے موجودہ نظام کو سوچیں کہ کہاں سے چل رہا ہوگا، اللہ نے کہاں سے نیا نظام لایا، اللہ تعالیٰ لائے ہوں گے، پچھلی تاریخ کے بارے میں تو ہم زیادہ نہیں کہہ سکتے کہ اہم ترین واقعہ کیا کیا رہے اور کہاں سے تبدیلی آئی ہو، لیکن اب اس وقت کے بارے میں تو کوئی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہو سکتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع ہوا ایک نظام نیا. رسول کا آنا ان کی پیدائش محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نئے نظام کی ابتدا تھی، چاہے فوراً تبدیلی سامنے محسوس نہیں ہوئی ہو. رسول کی پیدائش بھی، نبی پیدائش سے نبی ہوتا ہے، نبی کو شعوری طور پر کانشسلی معلوم نہیں ہوتا، احساس نہیں ہوتا، زندگی نگرانی میں وہیں سے ہوتی ہے. یہ 1000 سال تو گزر گئے اسے، اب اس کے بعد کا چل رہا ہوگا نظام. اس 1000 سال کے آخر سے ٹھیک وہیں سے ایک زوال کی اور عذاب کی بنیادیں پڑی اور زوال شروع ہوا، عذاب شروع ہوا، بڑھتا چلا گیا ہلکے ہلکے، بنیادیں وہیں پڑی 1000 سال پہ، اور بنیادیں پڑ کے فوراً دوسرا نہیں آیا، یہ پہلی بار ہوا. یہ فرمایا تھا قل لکم میعاد یوم، تمہارے لیے ایک دن کی مہلت ہے بس، لا تستاخرون عنہ ساعتوں ولا تستقدمون، نہ ایک گھڑی پہلے نہ بعد میں، تو وہ تو ہو گئی 1000 سال سے شروع. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اطلاع اور دی، یہ اس کی تفصیل ہے اور اس کے خلاف نہیں، اس لیے کہ وہ تو ہوا شروع لیکن کچھ لینینسی کے ساتھ، کہ ایک مہلت والا حصہ بڑا کر دیا گیا اس کے شروعات کے ساتھ کہ یہ عذاب کا حصہ ہے، بڑھتا چلا جائے گا، ایک مہلت ہے آخری، وہاں جا کر تو بالکل پھر کرنچ آ جائے گا، جہاں فائنل جیسے کہتے ہیں کچل دیا جانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد کی حدیث ہے، سعد بن ابی وقاص سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اپنے پروردگار سے امید ہے، میرے رب کی نظر میں میری یہ امت اتنی حقیر، اتنی عاجز، اتنی بے حقیقت تو نہیں ہو جائے گی، میں اللہ سے یہ امید رکھتا ہوں اپنے رب سے، اتنی عاجز و بے حقیقت میری امت تو نہیں ہو جائے گی کہ اسے آدھے دن کی مہلت اور نہیں دے دے. پوچھا گیا آدھے دن کا مطلب کہا 500 سال. وہ بات قرآن کی حق ہے، وہاں سے ایک ابتدا ہوئی، لیکن ان کے لیے ایک عرصہ لمبا کر دیا گیا کہ اس میں بڑھتا چلا جائے گا، یہ آخری مہلت 1500 سال، یہ خاص ایکسٹینشن اس نظام میں آخر کے حصے کے اندر جو بگاڑ پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے انہیں لوگوں کو ہٹایا جاتا ہے، یا ضروری نہیں ہٹائے جانے کا یہ مطلب کہ سب مر جائیں، کہیں ذلیل و خوار ہوتے ہیں، غلام ہوتے ہیں. بنی اسرائیل پر فرعون کے ذریعے اللہ کا عذاب رہا، ایک زمانے تک رہا، عذاب میں تھی وہ قوم، زندہ تھے. تو یہ 1500 سال، یہ نہیں بتایا 1500 سال کہاں سے گنے جائیں، ہمارے سمجھ میں آ گیا نا کہ یہ تو ایک اس سے زیادہ اہم واقعہ کوئی ہے ہی نہیں، اور ہر ایک کی سمجھ میں آ جائے گا، اگر ذہن میں نہیں آئے تو بتایا جائے تو فوراً ہر ایک کی سمجھ میں آ جائے گا کہ اس سے اہم واقعہ کوئی نہیں جہاں سے گنا جائے گا نئے نظام کو. لیکن یہ اہم واقعات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دو ہیں، پیدائش سے گنیں گے یا وحی کے نزول سے، غار حرا سے، جہاں سے نبوت ہوئی، جہاں شعوری طور پر نبوت اور رسالت کا احساس ہو گیا اور معلوم ہو گیا کہ رسالت شروع ہو گئی، وہاں سے گنیں گے یا یہاں سے گنیں گے. اس کے اشارے دیے گئے، ایک نظیر بتا دی قرآن نے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر نکلے، سمندر پار کیا، اللہ نے فرعون اور اس کے لشکر کو غرق کر دیا، وہاں غلامی سے نکال کر لائے، وہاں صحرا میں ان کو بہت اچھی غذا دی، فری دی، بڑی نیوٹریشیس ڈائٹ. تھوڑے دن بعد انہوں نے کہا پیاز، لہسن، کھیرا، ککڑی، یہ چیزیں کھائیں گے ہم، مسور کی دال، اس سے تھک گئے. تو کہا اچھا جاؤ
وہاں چلے جاؤ تمہارے لیے لکھ دی فلسطین کی بستی، اور وہاں چلے جاؤ اور اسے لے لو، کھیتی کرو ملے گا، یہ سب ملے گا۔ اب جب یہ کہہ دیا کہ تمہارے لیے لکھ دیا قرآن میں، تم پر لکھ دی گئی وہ بستی، لکھ دیا تو اب ملنی ہے، اللہ نے جب لکھ دیا تو کب ملے گی، اسے کنڈیشنل رکھا، مشروط، ابھی چلے جاؤ ابھی ملے گی، ورنہ 40 سال بعد۔ انہوں نے کہا کہ وہاں تو جنگ ہو جائے گی اور ان لوگ بہت تگڑے ہیں، ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، جب اللہ نے لکھ دی تھی تو جاتے چاہے جتنے تگڑے ہوتے، جب بتا دیا تھا تو نہیں گئے۔ کہا تم حضرت موسیٰ سے کہ تم اور ہارون تمہارے بھائی چلے جاؤ، اپنے اللہ کو ساتھ لے کے بستی خالی کرا دو۔ اللہ نے کہا اب 40 سال بعد، اور 40 سال تمہیں یہاں سزا ملے گی جنگل میں صحرا میں۔ 40 سال بعد پھر جو نئی نسل آئی تھی انہوں نے کہا ہم جا رہے ہیں، جب اللہ نے لکھ دی ہمارے لیے، جنگ ہوئی، جیتے اور لے لیا انہوں نے۔ یہ اللہ کی ایک سنت ہے، ایک نظیر ہمیں دے دی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے غار حرا تک 40 سال ہیں، پیدائش سے گنے 1500 سال جہاں پورے ہو رہے ہیں، اگر غار حرا سے گنیں گے تو 40 سال بعد آئیں گے 1500 سال۔ جنہیں اپنا کچھ حق ادا کرنا ہے اگر انہوں نے کر دیا تو پیدائش سے گنتی ہوگی، تمہارے لیے لکھ دیا، ورنہ پھر غار حرا سے گنتی ہوگی، 40 سال انتظار کرنا، اور 40 سال بڑے سخت عذاب کے ہوں گے، پھر وہ عذاب ہوگا 40 سال۔ یہ بہت میں نے بہت مختصر کر کے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھی۔ پیدائش سے آپ گنے تو 40 سال 2026 میں، 2026 میں پورے ہو رہے ہیں۔ میں نے کئی دفعہ اس سال کا یہاں پر ذکر کیا ہے، بہت سے لوگ نہیں سمجھے ہوں گے کہ کہاں سے لائے۔ پیدائش سے گنے تو 2026 2026 میں 1500 سال پورے ہو رہے ہیں۔ جو ذمہ داری ادب ان کو کچھ لوگوں کو، سب تو کر نہیں کر رہے ہیں اور سب نہیں کریں گے، آخر کا حصہ ہے اولین کے، تو جو ذمہ داری ادا نہیں کریں گے یا نہیں کر رہے، جو کچھ لوگوں کو کرنی چاہیے وہ بھی نہیں کریں اگر، اور کہیں تو بہت تگڑے لوگ ہیں، بڑے خطرناک ہیں، تو پھر 40 سال عذاب رہے گا، 40 سال بعد پھر آخرین آئیں گے، یعنی یہ قوم آ جائے گی پوری۔ اس قوم کے بارے میں بھی تفصیلات بتا دی گئی، میں یہاں نہیں رکھ رہا کہ یہ اسی قوم کو آنا، یہ جو 1 ارب کی تعداد میں ہے، یہاں بہت واضح بتا دیا گیا کہ یہ ہے قوم جو آ جائے گی وہ آخرین بن کر، یہاں سے ایک نیا دور شروع ہوگا۔ نہیں سمجھ میں آتا نا کیسے 2026، یہ تو ابھی رکھا ہوا ہے، یہ کسی الیکشن کے ذریعے نہیں ہوگا، کوئی باہر سے حملہ کرے گا ایسے نہیں ہوگا، انقلاب ایسے آتے ہیں کہ چند دن پہلے کسی کو پتہ نہیں ہوتا وہ آ جاتے ہیں، بڑے انقلاب ایسے ہی آتے ہیں، ایسے ہی تاتاری بدلے تھے، ایک دن پہلے ایک بھی نہیں، ایک دن بعد سب پوری قوم، مطلب سامنے سے ایسے ہی نظر آیا تھا، ایسے ہی آتے ہیں۔ سوویت یونین تھا، 12 ٹکڑوں میں ایک بمبارڈ ہو گیا، جیسے کہ وسفوٹ ہو گیا اس کے اندر، کسی کو پتہ نہیں تھا، ایک ہفتے پہلے سوویت واچرز کو پتہ نہیں تھا، امریکہ کی انٹیلیجنس کو پتہ نہیں تھا، موساد کو پتہ نہیں تھا، اور وہ ہو گیا، اندر سے ہو رہا ہوتا ہے اور خبر نہیں ہوتی، اور ہر ایک کہتا ہے یہ تو ناممکن ہے، یہ اسی شکل میں ہوتا ہے۔ اس کے لیے کچھ ضرورتیں ہوتی، کچھ شرطیں ہوتی ہیں۔ ابھی طرح طرح کے سیاسی حالات بدلتے رہے ہیں 2014 سے، ابھی پھر کچھ تبدیلیاں نظر پر آ رہی ہیں قریب میں، ہر ایک کو اندازہ ہے، کوئی اس کے لیے کوئی پولیٹیکل پنڈت ہونا ضروری نہیں ہے۔ کچھ پہلے کے مقابلے میں جو اس وقت رولنگ پارٹی ہے انہیں کچھ جھٹکا لگے گا، وہ اتنی پاور نہیں بچے گی، آئیں گے تو کم میجورٹی سے آئیں گے، ہو سکتا ہے نہ بھی آئیں، معلوم نہیں، تو لیکن وہ پوزیشن پہلے سے اسٹرانگ نہیں ہوگی، یہ سب کو اندازہ ہے، خود انہیں بھی اندازہ ہے، کوئی نئی بات میں یہاں پر نہیں کہہ رہا۔ 2024 بڑا خطرناک ہوگا، 2026 آ رہا ہے، اس کے 2 سال بعد، اور یہ 2019 اسی لیے کمزور جا رہا ہے ان کا، وجہ صرف اسی لیے، یہ یہاں کی جتنی چیزیں ہیں نا، جتنی سیاستیں ہیں، جتنے بڑے بڑے برین ہیں، دماغ ہیں، یہ کر دیں گے، یہ چالے چل دیں گے، فلاں کر دیں گے، اللہ نے فرمایا کرنے تو سب کو اپنی اپنی تدبیریں، چالے چلنے دو، واللہ خیر الماکرین، سب سے بڑی تدبیر تو ہماری ہوتی ہے ان سب سے اوپر۔
तो ये जितने हिसाब लगाने वाले हैं कि साहब ये तो नविष्ट दीवार है, राइटिंग ऑन दी वॉल, हम जानते हैं ये तो ये होने जा रहा है। ये सारी चीज़ें जो होती हैं सामने की, ये पहले से कोई एक निज़ाम होता है उसके तहत आती हैं ये तब्दीलियाँ, उस निज़ाम के तहत, इससे ऊपर की बातें। यहाँ की चीज़ें पढ़ने वाले पॉलिटिकल पंडित, आप अल्लाह के नूर में देखना शुरू करें, आपको एडवांस में मालूम हो जाएंगे सबको, हर एक को आप में से, अल्लाह का नूर कुरान, उसके नूर ये हदीस है, तो आपको बहुत चीज़ें मालूम हो जाएंगी उसकी रोशनी में अगर देखेंगे तो। इसलिए कि कोई कुछ है नहीं आपके दौर को के समय, तो आइंदा जो दौर आएंगे उन समय के जो कह नहीं दिया गया, वो बता नहीं दिया गया, यही तो मिराकल हो, यही तो मौजूदा है। जो वहाँ से तय है उसके मुताबिक यहाँ हालात बदलेंगे, लोग चाहे समझे हमने कर दिया, उन्होंने करवा दिया, इनकी सियासत ऊँची इनकी ऊँची, वो उसके मुताबिक जो तय है उसके मुताबिक यहाँ होना ही होना है। उनका 2019 इसलिए हल्का जाना है कि अगर बहुत ताकत से आ जाते तो फिर वो जिस निज़ाम को लाने का उन्होंने तहरीर में रखा हुआ अभी बदल देते, ऐलान किया हुआ था बड़े बड़े लीडरों का तारीख के साथ में, मालूम नहीं मुसलमानों को, बेखबर बिल्कुल, एक दोने नहीं बहुत तो नहीं, हम लोगों ने उसमें अशोक सिंगल समेत के 2022 की शुरुआत से 2021 31 दिसंबर 2021 इस मुल्क में मुसलमानों और ईसाइयों की आखिरी तारीख है। आखिरी तारीख का मतलब ये नहीं कि सब मार दिए जाएंगे, हमारा निज़ाम आ जाएगा, उसमें इनको मुसलमान और ईसाई रहने की इजाज़त नहीं होगी, हमारे कल्चर में आएंगे, हमारा हिंदुत्व आएगा, हमारा हिंदू राष्ट्र आएगा, नहीं आ सकता, इसलिए नहीं आ सकता। तो 2026 में एक निज़ाम की तब्दीली की बात है, 19 के फौरन बाद नहीं, तो वो ख़तरनाक होगा आगे जाके। ये तो मैं आपको सिर्फ उसकी रोशनी में बता रहा हूँ जो कुरान ने बताया। यहाँ पर लोगों की जितनी तदबीरें उसके अंडर में होंगी, उसके तहत होंगी जो बताया जा चुका, वो उसी के, चाहे लोगों ने किस जगह कैसी किस किस तरह की एक्सपेक्टेशन तवक्कात और तदबीरें बना रखी हों, होना उस अंदाज में जो पहले वहाँ बताया जा चुका। ये दो हिस्से हैं, ये 2026 या उसके बाद 40 साल के बाद। अब अगर ये आ गया तो फिर बड़े जुल्म हो सकते हैं, मैंने तो हो सकते हैं कहा है, रिटन में है, तहरीर में है उनके मैनिफेस्टो में, वो मैनिफेस्टो जो उनका रियल मैनिफेस्टो है, ये नहीं जो आउट करते हैं, वो रिटन में, इसके हार्ड कॉपीज मेरे पास है, उनकी किताब थी गुरु गोलवालकर की वी आवर नेशन हुड डिफाइंड, जो हटा ली गई 1950 में, 1950 में। चाहे सामने के कार्यकर्ताओं को ज़्यादा ना मालूम हो, वो उनकी प्लानिंग तो उस हिसाब से चल रही है, अपने मकसद के सच्चे लोग हैं, कर रहे हैं जो कुछ भी कर रहे हैं। कुछ उसूल कुरान ने और बताएं वो सुन लीजिए जरूर, कोई इंटेलेक्चुअल डिस्कशन नहीं है ये कि सुना कुछ नई बातें मालूम हो गई, उसके मुताबिक कुछ कर लेंगे फ़ायदे में होंगे, नहीं करेंगे नुकसान में रहेंगे। मैं तो उसूल आपको बता रहा हूँ। एक आ जाता है बड़े जालिम हैं, बड़े जुल्म किए, फला फसादात और ये, और वहाँ पे गुजरात में तो बड़ी हथकरघी थी, और ये लिंचिंग के केस हो रहे हैं, और जगह जगह जुल्म बढ़ रहा है, और फिरौन बनते चले जा रहे हैं, अल्लाह की ताकत से ऊपर थोड़ी है। अगर चीन में मुसलमानों के साथ जुल्म हुआ तो वो जुल्म करने वाले अल्लाह की ताकत से ऊपर थे क्या? अगर रूस में हुआ, अगर दुनिया के और हिस्सों के अंदर जहाँ जहाँ कहीं हुआ, तो वो जुल्म करने वाले के अल्लाह की ताकत से ऊपर थे? चाहता तो ज़रा सी देर में उनको भस्म कर देता, नहीं किया, होने दिया, तो अल्लाह की मशीयतों में था कि तुम्हारे साथ ऐसा ही हो। उसूल बताए हैं कुछ, जब बता दिए और आपके पास रखे हैं, आपके घरों के अंदर रखे हुए हैं, आप में से ज्यादातर लोग हुए हैं जहां पर एक एक नुस्खा नहीं, बहुत बहुत से कई कई रखे हुए घरों के अंदर उसूलों की किताब, उसे फॉरेन लैंग्वेज में सिर्फ पढ़ते हैं, और आपको ये नहीं मालूम कि इसमें बताए गए, उसमें ये बताया ये जालिम नहीं है। एक उसूल तो ये बताया जिसने आप जालिम कह रहे हैं, न वो चीन वाले जालिम है, न रूस वाले जालिम है, न ये हिंदुस्तान के अंदर फसादात में मारने वाले जालिम है। उसूल सुन लीजिए,
بڑی حیرت ہے کہ انہوں نے ظلم کی حد کر دی ہے. قرآن کہہ رہا نہیں ہے, ظالم ہوتے تو ہلاک ہو جاتے, وہ ہلاک ہو جاتے, وہ ہلاک کر نہیں پاتے. اس لیے کہ یہ بڑے ایسے لفظوں میں جسے بالکل آخری کہتے ہیں, فیصلہ کن الفاظ کے اندر ہے, وما کنا مہلک القرا الا واہلوہا ظالمون, ہم کسی بستی کو نہیں کرتے ہلاک جب تک وہاں کے لوگ ظالم نہ ہوں. اب یہاں دنیا میں تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ یہ ظالم تو ظلم کیے چلے جا رہے ہیں, ہلاک تو دوسرے ہو رہے ہیں. اور فرمایا کہ ہم کسی بستی کو ہلاک نہیں کرتے جب تک وہاں کے لوگ ظالم نہ ہو جائیں, انہیں ظالموں کو ہلاک کرتے ہیں. ہل یہلک الا القوم الظالمون, کوئی اور بھی کہیں ہلاک ہو سکتا ہے سوائے اس کے کہ وہ ظالم ہو؟ صرف ظالم ہلاک ہوں گے, دوسرے نہیں ہوں گے. جسے ہم ظالم کہہ رہے ہیں وہ کہیں ہلاک نہیں ہو رہے, وہ عیش کر رہے ہیں. تو پھر اگر اللہ کا کلام سچ ہے تو پھر اپنی سوچ بدلیے, کچھ آپ کو اور غور کرنا ہوگا. ہلاک ہونے والے شاید ظالم ہیں, جنہیں مظلوم سمجھ رہے ہیں ظالم اللہ کی نظر میں وہ جا رہے ہوں گے. ایک اصول اور بتایا, یہ جنہیں تم ظالم کہہ رہے ہو جب تک ان پر حجت پوری نہیں کر دی جائے حق بتانے کی, اس وقت تک ہم انہیں ظالم نہیں مانیں گے, غافل مانیں گے, انہیں ظالم نہیں مانیں گے. یہ قرآن میں فرمایا کہ وما ہلکنا من قریتن, ہم کسی بستی کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتے, الا لہا منذرون, جب تک ان کو وارننگ دینے والے نہیں پہنچ جائیں. ان کو وارننگ دے دی گئی ہو, وارننگ دینے والے پہنچ جائیں کہ تم ہلاکت کے کام کر رہے ہو, ہم اس وقت تک ہلاک نہیں کرتے. ذکرا وما کنا ظالمین, ہم ظالم نہیں ہیں, یہ تو ہمارے پاس سے ظلم ہو جائے گا کہ وارننگ دی نہیں گئی, ہم نے انہیں ہلاک کر دیا ہی نہیں, ہم نے وارننگ پہنچائی نہیں گئی, ہم نے انہیں ہلاک کر دیا تو ہم ظالم ہو جائیں گے, ہم ظالم نہیں ہیں. پھر وہ کیا ہیں وہ لوگ, اسے پھر بتایا قرآن نے, ذالک علم یکر رب کا مولک القرا بظلم واہل غافلون, غافل ہیں, ظالم نہیں ہم کس, یہ اس وجہ سے ہے کہ تمہارا رب کسی بستی کو اس وقت تک ہلاک کرتا ہی نہیں جب تک وہ غافل رہے. تو اللہ کی ووکیبلری میں, اللہ کی اصطلاح میں, اللہ کی زبان میں یہ غافل ہیں, ان تک بات نہیں پہنچی. جیسا بڑی کتابیں ہم نے چھاپ دی ہیں سب انٹرنیٹ کے اوپر, انہوں نے پڑھ کیوں نہیں لیا؟ جگہ جگہ تقریریں ہوتی ہیں, آج کے دور میں سب سن لیتے ہیں, سب ہو گئی. یہی کہتے ہیں ہمارے بہت سے لوگ, وارننگ دینا یا جسے دعوت کہتے ہیں وہ دعویٰ نہیں ہوتا. آپ کی بات کیوں مان لیں؟ آپ نے کہہ دیا ہم نے پہنچا دیا, حجت پوری کرنے کا مطلب ایسے بتا دیں کہ وہ نہ مانیں, ان کی عقلیں کہیں, ان کا دل کہیں سچ تو یہ کہہ رہے ہیں. اسے کہتے ہیں دعوت, ورنہ دعویٰ ہوتا ہے. حجت پوری ہوئے بغیر اللہ کا, اس کے بعد کوئی قوم اگر اپنے ہی راستے پر رہتے ہیں آخرت میں ان کو سزا ملے گی اپنے برائیوں کے راستے پر, اگر اس کے بعد حجت پوری ہونے کے بعد ان کی عقلوں نے مان لیا سچ تو یہی تھا, اس کے بعد اگر وہ زیادتیاں کرتے ہیں جسے ہم ظلم کہہ رہے ہیں, تب وہ اللہ کی نظر میں ظالم قرار پائیں گے اور تباہ کر دیے جائیں گے. آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑے گا, اللہ کے پاس سے ان پر عذاب آ جائے. پہلے حجت پوری ہو جائے, وہ حجت نہیں پوری ہوئی, دعوے تو ہوئے, وہ دعویٰ بھی سب تک نہیں پہنچے, اور پہنچا ہو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اس سے, چاہے جتنوں تک پہنچ جائے, لیکن لوگوں پر حجت پوری ہو جائے. ایک عرب ہیں, سب کیسے ہو جائے گی؟ 25 کروڑ کچھ کم ہوتے ہیں کیا؟ وہ ایک عرب ہے تو کیسے ہو جائے گی؟ اسی لیے تو اولین جا کر آخرین کو آنا ہے. کیا کیا امت کی حیثیت سے ذمہ داری نہیں پوری کی, چاہے نمازیں پڑھنے لگے ہوں, وہ تو یہ تھا کہ تمہیں امامت کرنی ہے, لوگوں کو سمجھانا ہے, اللہ کی زمین پر عدل کی بات بتانی ہے, انہیں بتا دیں, انہیں ایسے بتا دیں کہ ان کی سمجھ میں آئے کہ سچ یہ کہہ رہے ہیں. پھر وہ اگر کہیں پر زیادتیاں کریں گے تو تباہ ہو جائیں گے, اس سے پہلے نہیں, اس سے پہلے آپ تباہ ہوتے رہیں گے, ہو رہے ہیں. اس لیے کہ وہ غافل ہیں, وہ ظالم نہیں ہیں. ظالم یہ ہیں جن کا یہ جو کام تھا انہوں نے نہیں کیا, وہ ظلم ہے. کہہ رہے ہیں ہمیں اتنے لوگ مار دیے, آپ نے ان کی آخرت تباہ کر دی. ظالم تو آپ ہیں, انہوں نے ذرا سے دن, تھوڑے سے دن کی دنیا تباہ کی, اور آپ نے ان کی ہمیشہ کی زندگی اور آخرت تباہ کر دی, بتایا نہیں. تو ظالم کون ہے؟
جو کام جس کو دیا گیا تھا وہ نہیں کیا اس نے تو ظالم کون ہے؟ ظالم مار کاٹ کرنے والے کو نہیں کہتے اسلام میں، قرآن کی زبان میں ظالم اسے کہتے ہیں جس کو جو مقام جو دیا گیا اس مقام سے ہٹ جائے، اسے ظلم کہتے ہیں قرآن کی زبان میں. تو ظالم، ظالموں کو سزا مل رہی ہے جگہ جگہ، آج بھی مل رہی ہے. ان کو ظالموں کے فہرست میں لے آئیے، اس لیے نہیں کہ ہماری کوئی دشمنی ہے، ہم بڑے خوش ہوں گے کہ اب تباہ ہونے ہو گئے، ہم نے پہنچا دیا اب یہ تباہ ہوں گے. ہمیں ان کی تباہی سے کوئی خوشی نہیں، وہ تباہ ہوں گے آپ بچ جائیں گے، یہ خوشی کی بات نہیں ہے. وہ سننے کے بعد سمجھنے کے بعد قبول کر لیں آپ کے درجات بڑے اونچے ہو جائیں گے، بے پناہ اونچے، یہ ہے خوشی کی بات. بجائے اس کے کہ وہ تباہ ہو جائیں اور آپ سرکشت ہو گئے، یہ تو آخری درجے کی بات ہے، محفوظ ہو گئے. اور ایک یہ کہ وہ آ گئے تو پھر آپ کے درجات بہت اوپر ہوں گے، اگر آپ کا حصہ ان کو لانے میں تھا، پہنچانے میں تھا، بہت اونچے، سوچ بھی نہیں سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے، وہ تفصیل کا وقت نہیں ہے. ایک شخص آپ کے ذریعے آئے، وہ زندگی میں جو کچھ کیا وہ سب سے بڑھ کر ہے، اور اگر ایک ارب آ رہے ہیں، یہ سیدھا سیدھا سا یہ آگے یہ چوائسیز ہیں آپ کے سامنے اس ملک کے اندر. حجت پوری کر دیجئے، یہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ نہیں کر سکتے، خالی بات پہنچے. میں تو کوشش کر رہا ہوں پہنچے، پہنچا رہا ہوں، اور بھی لوگ پہنچا رہے ہیں. بات پہنچے، حجت پوری ہو جائے پوری قوم پر، ہو سکتی ہے. آج کل تو بہت پہلے کے مقابلے آسان ہو گیا، ہر جگہ ہر ایک کے گھر میں نہیں جانا پڑتا بات ٹھیک سے پہنچانے کے لیے. ہو جائے محفوظ ہو گئے، وہ مان جائیں آپ کے مقام بہت اوپر ہو گئے. آپ نہیں کر سکے 40 سال کا عذاب ہے، بہت بھیانک عذاب ہے. زیادہ وقت نہیں رہ گیا، کل 7 سال باقی ہے، 7.5 سال. میں جو کچھ یہاں کھڑے ہو کے سالوں کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، تھوڑے دنوں بعد چیک ہو جائے گا، معلوم ہو جائے گا کہ یہ تو کیا عجیب عجیب باتیں کرتے تھے، لیکن پھر کچھ کرنے کا وقت نہیں بچے گا. اور آپ نے کر لیا، میری بات غلط بھی ہوئی تو آپ کو اجر تو پھر بھی ملے گا نا، کچھ معمولی مقام نہیں ہوگا. میری بھی اگر غلط نکل گئی تو غلط نہیں ہے، مجھے، میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہاں سے یہاں کا جتنا نظام چلتا ہے وہ اس کی حکمتوں کے تحت ہوتا ہے. وہ حکمتیں آپ سب جان سکتے ہیں، اللہ کی حکمتوں کو جاننے والے ان حالات کو جانتے ہیں. چاہے یہاں کے لوگ جو کچھ بھی تدبیریں کر رہے ہوں، کرنے کے بعد ادھر بدل کر رہے ہیں، وہ سب اسی کے تحت ہوتی ہے، علم ہوتا ہے. اور جسے پہلے سے علم ہو وہ پہلے سے کچھ تدبیریں نہیں کر سکتا، بڑا گھاٹے میں، بڑا خسارے میں، کہ جسے معلوم ہو یہ کریں گے تو ایسا ہو جائے گا اور وہ گھر بیٹھا رہے، وہ کچھ نہ کرے. بہت اہم موڑ تاریخ کا آ رہا ہے، جہاں اولین کے بعد ایک آخرین کا دور شروع ہونے جا رہا ہے، وہ یا ادھر ہوگا یا 40 سال بعد ہوگا. کچھ لوگوں نے تھوڑے جتنے اس سے بھی کام چل جائے اتنوں نے اپنی ذمہ داری قبول کر لی، سب بچ جائیں گے. ان کے مقام بہت اوپر ہوں گے جنہوں نے ذمہ داری بہت اونچے، انہیں سابقین کہا ہے وہ قرآن نے، سابق آخرین بعد والوں میں کے سابقین. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جو بعد میں آخرین میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے ان کا اجر صحابہ کے مانند ہو جائے گا. کیسے ہو جائے گا؟ آپ نے خود فرمایا ان جیسی اب لوگ نہیں آئیں گے دنیا میں، کبھی نہیں آئیں گے، ان جیسے لوگ نہیں آئیں گے، ان جیسا تقویٰ نہیں ہوگا، ان جیسا ایمان نہیں ہوگا، اجر ان کے برابر ہو جائے گا. جن کے ذریعے اربوں لوگ آئیں گے، 1 ارب لوگ، اجر ان کے برابر پہنچے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آخرین میں کچھ لوگ ایسے، وہ آخرین میں کے سابقین ہوں گے، پہل کرنے والے، شروع کے لوگ جو آ رہے ہیں ان کو لانے والے شروع کے لوگ، یا آنے والوں میں بھی شروع کے لوگ. بہت اہم کچھ باتیں جو میں نے بہت کمپیکٹ کر کے، بہت مختصر کر کے، بجائے اس کے کہ میں اس خطبے کو دو حصوں میں تقسیم کرتا، میں نے بہت نٹشل میں بتا دیا، اس لیے کہ میری زبان سے پہلے کبھی کبھار سنا ہوگا آپ نے 2026، 2026. جب تک ثبوت نہیں رکھے یقین نہیں آتا. ثبوتوں پہ کچھ مینیجر رکھے ہیں، ذرا غور کر لیجئے گا، ایسے ہی ہوگا جیسے بتایا گیا قرآن. اصول بھی یہی ہے، انہی اصولوں کے تحت ہوگا جو کچھ ہوگا. ان اصولوں سے ایک فائنل اصول بتا دیے، دعوت کی حجت پوری کر دو، پھر وہ جو کچھ کریں گے وہ ظلم ہو جائے گا، تباہ ہو جائیں گے.
نہیں کرو گے وہ جو کچھ بھی کرتے رہے وہ غافل مانے جائیں گے، انہیں اللہ ہلاک نہیں کرے گا، ظلم تمہارے ہاتھ سے ہوتا رہے گا، تم ہو گئے۔ یہ بہت سی چیزیں جو سب آنے کے بعد کوئنسائڈ ہو رہی ہیں یہاں پر اس مارجن پر اور اس حصے کے اندر آ کر، آپ کی ذمہ داری کچھ کرنے کی ہے۔ کرنے میں سب سے بڑا حصہ یہ کہ حجت پوری کر دیجیے، سب کو پہنچا دیجیے، جتنے آپ کو آپ جانتے ہیں وہ پہنچا سکتے ہیں، پہنچایا جا سکتا ہے، آپ خالی یہاں پر نہیں، یہاں بیٹھ کر باہر والوں کو بھی پہنچا سکتے ہیں بہت کچھ۔ ایسے پہنچائیے گا کہ ان دلیلوں کے ساتھ میں کوئی یقین آ جائے کہ سچ تو یہ کہہ رہے ہیں، دعویٰ مت کیجیے گا۔ زیادہ وقت نہیں ہے، آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا ود ان 7.5 ایئرس، 7.5 سال کے اندر، ورنہ پھر وہ بنی اسرائیل بن جائیں گے 40 سال کے لیے، پھر ہوگا، لکھ دیا گیا نا، پھر 40 سال بعد ہوگا، اس وقت کے لوگ کچھ کریں گے اور پھر وہ تبدیلی آئے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سابقین میں شامل فرمائے جن کے بے پناہ ہو، جن کے اجر صحابہ کے مانند ہو جائے، تصور بھی نہیں کر سکتے، اعمال نہیں ہوں گے ان کی طرح، ان کی طرح کا ایمان بھی نہیں ہوگا، پھر بھی اجر ان تک اللہ تعالیٰ آپ کو میں وہ لوگ ہوں جو ان کے برابر ہو جائیں، ان کی طرح ہوں، ان میں شمولیت ہو جائے۔ بارک اللہ لنا وکم فی القرآن العظیم، انہ تعالیٰ جواد کریم ملک البرور۔